हसीनों का खुदा मिल गया है। कलियों से हंसी फूलों से जमा महबूब मेरा सैयों ने मेरा माही मेरे पाग जगावन आ गया। ऐज लगता चेहरा रात बिताऊं कैसे भावी तुलना जावी सदा रोज जलदा प्यारे वे मिठी तस्वीर हुई है आज सच ना देना मुलाकात हुई। चन्नू ने हमें बताया था कि वो एवेन्यू के फुवारे पर घंटों खड़े रहा करते थे कि शायद कोई प्रोड्यूसर उन्हें साइन करे, मगर ऐसा नहीं हुआ कि शो बिजनेस में मुनाफिकत कोट कोट कर भरी हुई है। नाराज न हो तो अर्ज करूं, नाराज न हो मंगू माया जिद प्यार दी तेरे दिल तुमसे मोहब्बत करता है, ले ले के तुम्हारा मैंने अपने जीवन का रुख मोड़ दिया। भी माजी के भारतीय सुपरस्टार राजेश खन्ना ने कहा था कि इंडो पाक में वहीद से बेहतर गीत कोई नहीं फिल्मा सकता। शायद उन्होंने सही कहा था। कुछ लोग दुनिया में आते ही नाम कमाने के लिए और जिस घर में आंख खोलते हैं वहाँ सोने के चमचों की भरमार होती है, पर ऐसे लोग मुश्किलात का मुकाबला बड़ी मुश्किल से कर पाते हैं। जब मसाइब में गिरते हैं तो हिम्मत हार जाते हैं और यही शिकस्त उन पर हावी हो जाती है। फिर ऐसे लोग मायूसियों से निकल नहीं पाते और बाज़ औक़ात जिंदगी की बाजी भी हार जाते हैं। इनमें शायद एक नाम पाकिस्तान के साबिक सुपरस्टार, अपने वक्त का बहुत बड़ा अदाकार, फिल्मी सनत की जान, लेडी किलर वहीद मुराद भी थे, जिसे मरहूम लिखते हुए बड़ी तकलीफ होती है। से मांग ले सुंदरी पवन तेरे सुंदरी घटा। मुराद मरहूम ने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री पर तकरीबन बगैर किसी रुकावट के 20 साल बहुत कामयाबी से राज किया, जो फिल्म के लिए कभी हार्ड केक हुआ करता था। अब अगर ऐसे इंसान को ये कहकर फिल्मी सनत में नजरअंदाज किया जाए कि आप अब हीरो आने के काबिल नहीं, जुमेरात ये तेरे घर लेके आऊंगा बारात हो। माने लगे क्यों आंचल में मुखड़ा छुपाने लगे। मुराद के परसितारों से मोजरत के साथ कि जब वहीद मुराद का इंतकाल हुआ तो वो 45 साल के थे। अब ऐसा शख्स जो हीरो वाली खूबसूरती बरकरार न रख सका हो और फिर उम्र रसीदा भी हो, तो ऐसे में फनकार को हालात से समझौता कर लेना चाहिए। वहीद मुराद एक कार हादसे में जख्मी होने के बाद चेहरे पर टांके आने के बाद भी उनकी एक आंख मुतासिर हुई थी, मगर वो फिर भी वहीद मुराद खवातीन में बेहद मकबूल थे कि मज़दाक हीरो आना चाहते थे। चैन मेरा ले गए दर्द जो बातें हैं वो दुनिया वाले जाने, जाने तो जाने हम बस आँखों में हरदम तेरा प्यार होगा। लोकार और शायर जमील अली उर्फ चन्नू ने हमें बताया था कि वो एवेन्यू के फुवारे पर घंटों खड़े रहा करते थे कि शायद कोई प्रोड्यूसर उन्हें साइन करे, मगर ऐसा नहीं हुआ कि शो बिजनेस में मुनाफिकत कोट कोट कर भरी हुई है। शायर जमील अलवी और चन्नू ने वहीद मुराद को मशवरा देते हुए कहा था कि आप जाती फिल्म बना ले, और यूं उन्होंने फिल्म हीरो बनाई। वो उनकी मौत के बाद रिलीज हुई, मगर कामयाबी से हमकिनार न हो सकी। हो महताब जैसे ये मुश्क बार गेसू वहीद मुराद रूहानी तौर पर अंदर से मर गए थे और शायद ये गम उनकी मौत का सबब बना, जबकि वहीद मुराद लाखों दिलों की धड़कन थे। सांवली सूरत, खूबसूरत नशीली आंखें, खुश लिबास और आला तालीम याफ्ता शख्स थे। उनके चाहने वाले बहुत थे। मारूफ शायर और गुलकार जमील अलवी उनके अकीदतमंद थे। वहीद मुराद से रूहानी मोहब्बत करते थे और आज भी वहीद मुराद के नाम से अफसरदा हो जाते हैं। और तो छुपाई नहीं जाती, महल बनाए उसमें कलियां प्यार।
نہ جانے کتنے لاکھوں پر ستار انہیں یاد کرتے ہوں گے۔ لڑکیوں کے تو وہ آئیڈیل اداکار تھے، ان کی فلمیں خواتین میں بے حد مقبول ہوتی تھی۔ ان کے والد نثار مراد مرحوم ایک بہت بڑے ڈسٹریبیوٹر تھے۔ وحید مراد ایک باصلاحیت اداکار تھے، انہوں نے اپنے والد نثار مراد سے کبھی بھی معاشی مدد نہیں لی۔ ان کی فلمیں دیگر کئی معروف ڈسٹریبیوٹرز حضرات نے ریلیز کی اور خوب مال کمایا۔ کیوں یورپ میں کوئی فلم نہیں دیکھی؟ کیا مقصد ہے تمہارا؟ ہر جائے سمجھتی ہو مجھے؟ بحیثیت فلم ساز کے انہوں نے ہدایت کار منور رشید کو لے کر 2 فلمیں انسان بدلتا ہے اور دوسری فلم جب سے دیکھا ہے تمہیں بنائی، مگر اداکار کے طور پر پہلی مرتبہ ہدایت کار SM یوسف کی فلم اولاد میں اپنی فنی زندگی کا آغاز کیا اور اس فلم میں انہوں نے حبیب اور نیر سلطانہ کے بیٹے کا کردار ادا کیا۔ اپنے ذاتی ادارے فلم آرٹس کی توسط سے فلم ہیرا اور پتھر میں زیبا کے ساتھ ہیرو کا کردار ادا کیا۔ یہ بحیثیت ہیرو ان کی پہلی فلم تھی، یہ ایک کامیاب فلم تھی۔ اس کے بعد فلم ارمان بنائی اور یہ پاکستان کی پہلی پلاٹینیم جوبلی ہٹ ثابت ہوئی۔ اس کے بعد احسان بنائی جو ایک کامیاب فلم تھی۔ ان تینوں فلموں کے ہدایت کار پرویز ملک، موسیقار سہیل رینا، جبکہ ہیروئن زیبا تھی۔ اور پھر زیبا نے ان کے ساتھ جن فلموں میں کام کیا ان میں عید مبارک، رشتہ ہے پیار کا، انسانیت، جاگ اٹھا انسان، ماں باپ اور سپر ہٹ فلم کنیز قابل ذکر ہے۔ کچھ ہیروئنز اور ہدایت کاروں کے ساتھ انہوں نے بہت کامیاب فنی زندگی گزاری۔ معروف ہدایت کار MA رشید نے فلم دل میرا دھڑکن تیری شمیم آرا کو لے کر بنائی، یہ بھی ایک کامیاب فلم تھی۔ اور پھر MA رشید نے فلم تم سلامت رہو میں ممتاز اور محمد علی کو لے کر جبکہ آسیہ کے ساتھ وحید مراد کو لیا، یہ بھی ایک خوبصورت فلم تھی اور اس فلم کے گیتوں نے بھی عوام الناس کو بہت متاثر کیا۔ حسن طارق مرحوم کی فلم انجمن اپنے وقت کی بہت بڑی فلم تھی جس کے مرکزی کردار دیپا اور رانی مرحومہ نے انجام دیے اور وحید مراد مرحوم نے کمال کی اداکاری کر کے ثابت کیا کہ وہ بھی ایک بہت بڑے اداکار ہے۔ خاص طور پر فلم کا یہ گیت آپ دل کی انجمن میں حسن بن کر آ گئے، یہ وہ فلم تھی جس میں سینما ہاؤس صرف اور صرف خواتین سے بھرے رہتے تھے۔ فلم گونج اٹھی شہنائی جس کے کردار محمد علی مرحوم اور وحید مراد نے کیے، اس میں وحید مراد کی ہیروئن روحی بانو تھی جو اس زمانے میں ٹی وی کی بڑی ہیروئن تھی۔ ہدایت کار اسلم ڈار کی فلم وعدہ بھی وحید کی ایک خوبصورت فلم تھی جس میں ان کے ساتھ آسیہ اور دیبا نے مرکزی کردار ادا کیے۔ اس فلم کا یہ گیت شائقین فلم کو آج بھی یاد ہوگا، بیگی بیگی رات میں رم جم کی برسات میں۔ دولت اور دنیا اپنے وقت کی بڑی فلم تھی، اس میں وحید مراد کے ساتھ روزینہ اور عالیہ نے مرکزی کردار کیے اور مہدی حسن کا یہ مقبول گیت جس نے دلوں میں ہلچل مچا دی، گا میرے دیوانے دل، اس گیت میں وحید نے لاجواب اداکاری کی تھی۔ ویسے بھی ماضی کے بھارتی سپر سٹار راجیش کھنہ نے کہا تھا کہ انڈو پاک میں وحید سے بہتر گیت کوئی نہیں فلما سکتا، شاید انہوں نے صحیح کہا تھا۔ بڑے سٹاروں کی فلم پھول میرے گلشن کا میں 3 ہیروز محمد علی، وحید مراد اور ندیم شامل تھے، تینوں پر علیحدہ گیت فلم بند ہوئے، مگر جو پرفارمنس وحید مراد مرحوم نے فلم میں اپنی بابی زیبا کے ساتھ اس گیت پر دی، چھیڑ چھاڑ کروں گا، وہ پرفارمنس محمد علی اور ندیم کبھی نہ دے سکے کہ وحید مراد کا ایک گیت ہی فلم بند کروانے میں کوئی ثانی نہ تھا۔ وحید مراد نے پہلی مرتبہ اپنی ذاتی فلم مستانہ ماہی بنائی اور فلمی صنعت پر چھا گئے۔ اس فلم کی کامیابی کے بعد اعجاز یوسف خان اور کیفی سوچ میں پڑ گئے کہ یہ ایک نیا اور اچھا اضافہ فلمی صنعت میں ہوا ہے۔ فلم مستانہ ماہی کا مرکزی کردار عالیہ نے کیا تھا اور پھر اس گیت پر عالیہ نے لاجواب پرفارمنس دے کر شائقین فلم کو حیرت میں ڈال دیا تھا۔ سیونی میرا ماہی میرے باغ جگاون آ گیا، نور جہاں مرحومہ نے بھی یہ گیت گا کر اپنے آپ کو امر کر لیا تھا۔ اس فلم کی کامیابی کے بعد وحید مراد نے کئی پنجابی فلموں میں ہیرو کے کردار کیے، ان میں سیونی میرا ماہی، عشق میرا نا، جوگی، سجن کملا اور اوکھا رات شامل ہے۔ وحید مراد مرحوم نے بے شمار فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے، مگر ان کی چند فلموں کے نام یہ ہے۔